السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو بتانے والا ہوں نیوزی لینڈ کے خلاف ونڈے میچ کے لیے، پہلے ونڈے میچ کے لیے پاکستان ٹیم کی آپ دوستوں کو پلینگ الیون بتانے والا ہوں۔ دوستو، پاکستان ٹیم کے سچے اور پکے فینز ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا کر آل پر لازمی کلک کر دینا ہے۔ تو بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب اور آپ دوستوں کو بتاتے ہیں اس حوالے سے مکمل تفصیل۔ دوستو، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم ٹور کرنے والی ہے پاکستان کا، جس میں 4 T20 اور 3 ون ڈے میچز کھیلے جانے ہیں۔ اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو پہلے ون ڈے میچ کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم کی پلینگ الیون بتانے والا ہوں۔ دوستو، پاکستان ٹیم کے سچے اور پکے فینز ہیں تو نیچے کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھنا ہے کہ یہ سیریز پاکستان ٹیم جیتے گی یا نیوزی لینڈ۔ دوستو، اور پہلے نمبر کی بات کر لیتے ہیں۔ دوستو، پہلے نمبر پر ہوں گے ون ڈے سیریز میں اوپنر بلے باز فخر زمان، یہ اوپننگ کریں گے۔ اگر دوسرے نمبر کی بات کر لیتے ہیں دوستو، دوسرے نمبر پہ بہت ہی اچھے کھلاڑی کو رکھا گیا ہے جس کا نام ہے محمد رضوان۔ دوستو، محمد رضوان بہت ہی اچھی زبردست قسم کی بیٹنگ کرتے ہیں، آج کل T20 میں ٹاپ پر ہیں اور ون ڈے میں بھی یہی اوپننگ کریں گے۔ اس کے بعد اگر تیسرے نمبر کی بات کر لیتے ہیں دوستو، تیسرے نمبر پر ہوں گے کپتان بابر اعظم، کپتانی بھی یہی کریں گے اور میڈل آرڈر پر آئیں گے۔ اگر چوتھے نمبر کی بات کر لیتے ہیں دوستو، چوتھے نمبر پہ حارث سہیل کو رکھا گیا ہے پاکستان ٹیم میں ون ڈے میچز کے لیے، اور چوتھے نمبر پر ہوں گے حسین طلعت۔ حسین طلعت کی بھی واپسی ہوئی ہے نیوزی لینڈ کے خلاف۔ اگر چھٹے نمبر کی بات کر لیتے ہیں دوستو، چھٹے نمبر پہ دانش عزیز کھیلیں گے، یہ ڈیبیو کریں گے نیوزی لینڈ کے خلاف۔ اور ساتویں نمبر پر ہوں گے عماد وسیم۔ اگر آٹھویں نمبر کی بات کر لیتے ہیں دوستو، آٹھویں نمبر پر ہوں گے وائس کیپٹن شاداب خان، اور نویں نمبر پر ہوں گے فاسٹ بولر حسن علی، دسویں نمبر پر ہوں گے فاسٹ بولر شاہین شاہ فریدی، جبکہ گیارہویں نمبر پر ہوں گے محمد وسیم جونیئر۔